میں انتہائی مشکور ہوں اپنے بزرگوں دوست و ساتھیوں کا کہ تسا جس جوش جذبے نال استقبال کیتا ہے میں کوشش کروں گا ان شاء اللہ کی یاد رکھا جتنے بھی اتنے لوگ آئے میرے بزرگ دوست تھوڑا میرا تعلق سیاسی نہیں ہے تھوڑا میرا تعلق پڑھن جیون والا تعلق ہے میں تو اپنا بزرگوں کو دونوں سمجھنا دوستوں کو دوست سمجھنا بھائیوں چھوٹے کو بھائی سمجھنا بچیا کو بچے سمجھنا چاہیے سب تو پہلا ایک کوٹلا کے بیچ انتہائی افسوسناک واقعہ آیا پیش آیا میں جتنی بھی مزاحمت کرا وہ کام ہے سارے دو بھائی جڑے شہید ہوئے ہیں ان شاء اللہ جو سارے کو ہو سکیا سادی صاحب کی خیال اسی کر رہے باقی میں دس سال تو گیارہ سال تو کہنا سی اسی اس بزرگ دو ساتھی گواہ ہو پڑھی والے گواہ نے کہ کوٹنے کا امن دبا نہ کریے رل بیٹھ کے ادھار کر لیے لیکن ساری گل کمزور گل سمجھا گیا ساری گل بے بسی سمجھا گیا وہ سکھو بھی کیا سی کہ جب پیڑ لگے گا ان شاء اللہ فتح چلی نہیں مزہ دی ہوئے گی کسی بھی اور بھی نہیں ہوگی جہاں میں اپنی گھر سے اڑے رہے میں منگا میرے یہ واقعی کبھی میرا تحم ہے تم تو پیغام دے رہا سارے کس عزیز نے رائی تمہیں میں آپ میڈیا کہہ رہا اگر تو جدید والا تحم ہے تھی چڑھو جن کو کئی بڑا تحم ہے آؤ آگے شرری تھلے اٹھے کرو میں تو مان جا رہا تھی واقعی کبھی مرد مڑے تو کبھی مارے گا یہ ہے دور بتا پچاس اندر کتنے بھی مال مڑے آ گئے لیکن یہ گل کرو کہ میں بلانا ان شاء اللہ کوئی نہیں مدد سے فائرنگ کدے کسی نہیں کی میرا جو لا رہا انہوں نے کدے میرے برا سے فائرنگ نہیں کی میں سمجھ رہا سی میرے اندر کسی جگہ سے کوئی ایسی گل ہے سی کہ خیر میرے گل گل بات ہو سکتی ہے نہیں میرے ساتھ گل بات نہیں ہو سکتی لیکن تو ثابت کیا کہ تسی اپنی جھوٹھی انا واسطے جھوٹھی گنڈا گردی واسطے کچھ بھی کر سکتے نہیں تصویر گھوم کر لوں گی ان شاء اللہ دو تین دن ان شاء اللہ پتا نہیں آگے بھی اتنے سی جیسے تو چیف منسٹر پنجاب بنے اس بھی اتنے سی اور تو جی پیدا ہو گیا کام تھی پہلی بات ہی کوئی کسی پاس آتی نہیں آج تو فون کی کوشش کی میری کنو آواز آ جائے میری کنو آواز نہیں آئی لیکن ان شاء اللہ تم ساری آواز آ تو مہینہ بعد آگے کرے گی ان شاء اللہ میں انتظامیہ کے ہمیشہ اپیل کی ہے بھی اپیل کریں گے ان شاء اللہ کہ برائے مہربانی جتنی جلدی ہو سکے گھنٹے بھی دن بچ نہیں کل ڈی پی او صاحب آر پی او گنجا والا صاحب تا بھی تلک نواں نواں آفس وغیرہ بنیا تو مہربانی کرو سڈے سے وہ تلک رفتر کر دو یہ نہ ابھی تلک نواں تلک بنا لیے
ڈی پی او صاحب اگر ساڈا جڑا جائز حق ہے وہ نہ ملیا اے سب ساتھی بزرگ دوست میرے نال ہیں اگر جو ہے کنک ہوا سی ان شاء اللہ ڈول مار کے کوٹ میں ڈیر چلا گے کوئی بالکل نہ اس کی پرواہ نہ کوئی ڈر نہ کوئی ہوئے کرتا ان شاء اللہ لیکن تصاویر پہلے بھی کم بند رکھیا کبوتر آ لیکن بلی کھا گیا ہو گیا لیکن کھان وہ لوگ ہو گئے جنہوں نے اس کام میں متعلق قصور نہیں سی اس واسطے اے مہربانی کرو اکھا کھولو دماغ کھولو چند گھنٹے یہ سارا ارینجمنٹ تھی کر دو تو بہتر ہے باقی واسطے نگے سا رکنا نہیں کرنا ہے ابھی چاہتے تھے کہ اس گل کو بریک رکھیے اسی دس گیارہ سال ویٹ کیا انتظار کیا انتظامیہ کا بھی دوستوں کا بھی ساتھیوں کا بھی بزرگوں کا بھی لیکن سارے بعد گیارہ سال تو بزرگ ساتھی سی دوست سی انہوں نے سانو ہمیشہ مخلصانہ مشورہ دیتا کہ لڑائی نہیں کرنی لڑائی نہیں کرنی لڑائی نہیں کرنی ہاتھ بھی کل بھی دماغ بھی شرح رکھنے ہیں تو تھی مہربانی فرماؤ انہوں نے اتروں چون بجے فارغ کرو تاکہ اسی کوئی اپنی گل بات انہوں نے کر لیجیے ان شاء اللہ اگر اللہ میرے چاہیا کہ تاریخ بہانا ان شاء اللہ کہ جو نہیں ہو تو فارغ نہیں کروں گا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد میں تمام بزرگاں دا ساتھیاں دا نوجواناں دا سارے نا مشکور ہوں کہ تسی میرے چھوٹے بھائی شاہزادہ دے استقبال واسطے اتنے کٹھے ہوئے میرے چھوٹا بھائی تھی جانتے ہو سارے سمجھتے بھی ہو نہ وہ بدیدہ دلیری کسی کو چھپی ہے تو نہ ہی وہ سابقہ ریکارڈ کسی کو چھپتے ہیں میں آج تے سامنے سوشل میڈیا کے سامنے کہنا کہ جنہوں بچاؤ واسطے میں یہ سختی کرتا رہا ان ظالموں نے میرے رشتے کا تقدس نہ رکھا تو انہوں نے کھنے رکھنا حالات واقعات پہ کوشش کرنا کہ جڑے دو چار شریف آدمی اس پنچایت کی شکل جانے جانے نے انہوں نے اس محنت ضائع نہ جائے اور سب تو ضروری گل یہ کہ علاقے کا امن خراب نہ ہو جہد واسطے جو واقعہ ہوا وہ پہلا بھی بیان کر چکے ہیں اگو بھی جو کوئی غلط فہمی کا شکار تو نہیں لیا ہوں میرا خیال میں اسے پنڈال اپنے بیٹے کی فوتگی تو پہلا اس امر کا اشارہ کیا سی کہ یہ کھڑایا ثابت کیتا ہے اس گلے میں تمام تارے لوگ جو اس گروہ دے وچ بیٹھے نے اور انہاں نوں غلط مشاورت دے رہے نے مشورہ دے رہے نے انہاں نوں ایک گل واضح طور تے کہنا کہ جنگ ساڈی جنگ ہے اور حق دی جنگ ہے نہ کسی کو نجائز مطالبہ کرنے ہیں تے نہ ہی نجائز دعوت انتظامیہ موجود ہے پراپرٹی کے معاملات بھی جی انہوں نے ادا کر دیتے ہیں تے مزید میڈیا کے تھرو بھی کہہ رہے ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکے اے جڑا جوش ماردا سمندر دے ورود دے پیار دے میں ٹھنڈی چادر پاؤن کی کوشش کر رہا اگر انتظامیہ دے وچ معاملہ دے وچ صحیح نیک نیتی نال عمل نہ کیتا چاہے وہ جوڈیشری ہوگی جنہوں کو اپلیکیشن پہ ہی ہے چاہے پولیس انتظامیہ یہ ذمہ دار پھر یہی ہوں گے میں تو کسی نہیں
تو لوگ بہت کچھ کر دیتے ہیں. منو اس چیز کی خوشی ہے. میرا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پتر بھی یہ برا کھلوتے ہیں بھی پتر کے برا جہاں کوئی مشار کی سوچ رکھتا ہے یا کوئی کسی نے غلط فہمی اپنی دور کر دے ایک مٹھا لا جائے فضل نال ایک مٹھا ہو کے کوشش کریں گے اے سارے معاملات امن نال صحیح طریقے نال ہو تاکہ کوئی بھی جانی نقصان نہ ہوئے نہ لا قانونیت ہوئے نہ اسی شریعت کے خلاف چلیے نہ ہی اسی جڑے پنچایت تر چار شریف آدمی لگے ہوئے ہیں انہوں نے کسی بھی محنت نجایا ہوئے لیکن اگر کوئی سوچے کہ انہوں لٹکایا جائے لمبا کیتا جائے نہیں یہ آپ خود معاملات نے نوٹس لینا لے لے ایک مذاق نہیں لہذا تھی آئے ہو تھا مشکور ہوں اور بھرپور کوشش کریں گے اسی دونوں بھائی اور سارے ساتھی کیمن کیم رہے لیکن کوئی بندہ اس گل کے سامنے رہے کہ روح گرے تو جسم گرے ڈیرا چودھری عبد المالک میری تے میرے برا دی تے میرے ساتھیاں دی روح اے جسم غلط ہے اسا انج جانے جانا ہے انشاءاللہ اللہ دی مدد نال مارکیٹ بھی گئے سن اللہ ہی کامیابی دیتی تے اللہ دی مدد نال ڈیرے تے بھی جان گئے مارکیٹ بھی ٹائم تے گئے ہیں دو منٹ پہلے گئے ہیں انشاءاللہ ڈیرے بھی چار منٹ پہلے ہی جان گے لے بھی لے ہوں اللہ نہ پہلا کمزور سا نہ اگو کمزور سا نہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سانو اگو کمزور کرے گا اللہ تعالیٰ سانو سارے نو اپنی حفاظت رکھے اور شر تو محفوظ رکھے اور اللہ جلد اور جلد ساری دعا قبول کرے گا اسی اپنے مقام تے کھڑے ہو کے تے بہ کے تہاڈی خدمت کریے السلام علیکم.